साइफर केस कैदी नंबर 804 के बारे में बड़ा फैसला, अमरीका से अहम बयान। नवाज शरीफ की वापसी पर निगरान वज़ीर आज़म जनाब अनवारुल हक काकड़ का गिरफ्तारी के बारे में अहम ऐलान। कोयटा में बम धमाका, मौलाना फजल रहमान के इंतहाई करीबी साथी शदीद जख्मी। पेट्रोल महंगा होने जा रहा है, जारी पकड़ ले, पेट्रोल की टंकियां परवा लो पाजी, नीचे रुकना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, ये ऐसा पूरा शौक दौर है कि जिसकी सिमत का तयन जो है वो अभी तक फ़िलहाल नहीं हो सका। एक तबाही का गड़ा है, महंगाई का एक तूफ़ान है जिसकी शिकार अवाम है। अशराफिया को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, टैक्स लगे तो वो अवाम से पूरा कर लिया जाता है। इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं उन पर टैक्स लगाएं तो वो अवाम से पूरा कर लेते हैं। दुकानदार जो है, महंगाई हो तो वो पैसे बढ़ाकर अवाम से पूरा कर लेते हैं। तख्ता मश्क अवाम है आज। मगर एक शख्स है जो जेल की सलाहों के पीछे बैठा है, उसके बगैर निज़ाम चलेगा या नहीं चलेगा। वो जब तक इस मुल्क के सियासत में हिस्सा लेकर अपना कोई रोल प्ले करता है, उस वक्त तक क्या उसको हटाना ही मकसूद है या उसको वापस लाकर हालात को संभालने की भी कोई नवीद है। इस पर बात करते हैं नाज़रीन। अमरीका क्या कहता है, और निगरान वज़ीर आज़म कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब को हथकड़ी लगेगी, मगर में बड़ा हुआ है। नाज़रीन इकराम, मेरा ये चैनल नया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा एंड तक, ताकि आपको जो है हमारे तज्ज़ियात जो है पहुँचते हैं तो उससे आप बाखबर रहिए। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मुल्क में महंगाई का एक तूफ़ान बरपा है, वो रुकने का नाम नहीं ले रहा। कहा जाता है बिजली चोरी रोकी जा रही है, डॉलर को रोका जा रहा है, मगर उसका अंजाम ये होता है कि डॉलर मुल्क में उसको कंट्रोल कर लिया। हमारे आर्मी चीफ जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब की काविशों से बिजली की चोरी रोकी जा रही है, पकड़े जा रहे हैं, केसेस बनाए जा रहे हैं। मगर नाजरीन, अगर ये कुछ कंट्रोल हो रहा है तो ना तो बिजली सस्ती हो रही है, लोड शेडिंग है कि वो अपने तौर पर मौजूद है, पेट्रोल है कि वो ऊपर ही जा रहा है, डॉलर अगर नीचे आ रहा है तो पेट्रोल को भी नीचे आना चाहिए। मगर अजीब सितम है कि डॉलर तो नीचे आ रहा है, पेट्रोल ऊपर ही जा रहा है। तो ये सिलसिले चल रहे हैं। दूसरी तरफ जो कोयटा में बम धमाका हुआ है जी, उसमें मौलाना फजल रहमान के करीबी साथी जनाब ये हमदुल्ला साहब वो ज़ख्मी हो गए, शदीद ज़ख्मी हुए। ये मुल्क के हालात हैं। हमारे लिए इस वक्त अफ़गानिस्तान ही बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है। इस वक्त के हालात ये बन चुके हैं। तो अब आते हैं जी असल बड़ी ख़बर जो है वो है साइफर का मामला। वज़ीर आज़म क्या कहते हैं, नवाज शरीफ साहब को हथकड़ी जब लगाई जाएगी तो क्या होगा, इस पे आगे बात करते हैं। मगर साइफर के हवाले से आज बड़ी भरपूर उम्मीद थी कि साइफर केस में आज कप्तान की ज़मानत हो जाएगी। साइफर केस जो है वो केस है जिसके कानून की मंजूरी सदर ममलकत ने दी ही नहीं, दस्तखत की नहीं। मगर उस बग़ैर दस्तखतों के सदर की मंजूरी के कानून भी बन जाते हैं, अदालतें भी मर्ज़ वजूद, एक अदालत भी मर्ज़ वजूद में आ जाते हैं, उनमें ऑनरेबल जज भी तैनात हो जाते हैं। उनमें केसेस की जो इब्तिदा होती है तो उसमें सिर्फ PTI के 3 केस हैं। साइफर केस में जनाब शाह महमूद कुरैशी, इमरान खान और असद उमर, ये कानून वो जो भगोड़े हैं जाते जाते जो लूट मार करके चले गए हैं, ये उन्होंने कानून आखिरी दिनों में बनाया था। उस वक्त भी आवाज़ें उठी थी कि ये कानून इमरान खान के ख़िलाफ़ बनाया गया। तो तख्ता मश्क उसी की है, उसी की पार्टी और वही है। आज जनाब जज जो हैं इस स्पेशल कोर्ट के, उनसे तवक्को की जा रही थी जेल में भी, जैसा कि वो कह के आए थे कि मेरा नाम जो है हुमायूं दिलावर नहीं है। अबू हसनात जुल्करनैन साहब जो हैं उनसे तवक्को की जा रही थी बड़ा बोल्ड फैसला देंगे, दबंग किस्म का फैसला देंगे। मगर पहले तो वो
ان کی طبیعت ناساز ہوگی، پھر ان کو ایمرجنسیز میں چھٹیاں لینی پڑیں۔ آج اللہ اللہ کر کے جو ہے ضمانت کا کیس لگا، مگر ضمانت مسترد ہو گئی۔ کیا کیا جائے؟ 200 کے قریب کیس بنائے گئے ہیں، ان میں سنجیدہ ترین کیسز بنائے۔ یہ آخری کیس جو ہے انہیں نظر آیا کہ وہ توشہ خانہ کیس میں تو نااہلی نہیں ہوگی، تو اس کو مزید شکنجے میں کسنے کے لیے جی آئی ٹی کی رپورٹ بھی ابھی تیار کر لی گئی ہے، جس میں کپتان کو گناہ گار قرار دے دیا گیا۔ 2000 صفحات پر جناب اتنے بڑے دہشت گرد کے خلاف رپورٹ تیار کی گئی ہے، سائفر کیس ہے۔ مطلب اس تمام کا لب لباب یہ ہے کہ اس شخص کو باہر نہیں آنے دینا۔ وہ باہر تھا تو تب بھی چیلنج تھا، وہ اندر ہے تو تب بھی چیلنج بنا ہوا ہے۔ اس کی مقبولیت جو ہے سب سے بڑا چینل ہے، اس کا توڑ جو ہے وہ ہے کوئی نہیں۔ آپ نے ساتھی توڑ لیے، عوام کو توڑنا جو ہے وہ آپ کے لیے چیلنج بنا ہوا ہے۔ آپ نے اس کی پارٹی کو جو ہے زبردوز کر کے رکھ دیا نا، لیڈر کو بھی اندر کر دی، سارے لیڈر اندر ہیں، سیریس کیس بنے ہوئے ہیں، رفو چکر ہوئے ہیں، غائب ہیں، کارکن گرفتار ہیں، مگر وہ اس کے باوجود چیلنج بنا ہوا ہے۔ اور سارے اس وقت نظام کا محور جو ہے، ساری طاقت اور توجہ اس کا جو ہے وہ عمران قیدی نمبر 804 ہے۔ امریکہ کی طرف سے آج بیان آیا جو انتخابات کو ڈیلے کرنے کی حوالے سے یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ آگے کھینچا جائے گا۔ الیکشن کمیشن جو ہے صدر مملکت کی نہیں مانتا، اور نہ چیف سپریم کورٹ آف پاکستان کو مانتا ہے۔ وہ الیکشن کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ ہم ایک آزاد خود مختار ادارہ ہیں، ہم خود کریں گے۔ نگران وزیر اعظم، نگران کابینہ اور صوبائی حکومتیں بھی کہہ چکے ہیں کہ الیکشن کی اناؤنسمنٹ کا اختیار چیف الیکشن کمیشنر کے پاس ہے، نہ کہ صدر مملکت کے پاس ہے۔ مگر اب اس کا فیصلہ ہوگا یا نہیں ہوگا۔ امریکہ نے اس سلسلے میں بیان دیا ہے، وزارت خارجہ نے، کہ بروقت اور صاف اور شفاف انتخابات کو یقینی بنا جائے۔ بروقت بڑا امپورٹنٹ ہے اس میں، اس لیے کہ سفیر جو ہیں، امریکی سفیر جو ہیں، وہ چیف الیکشن کمشنر سے مل چکے ہیں، پھر وزیر اعلیٰ پنجاب سے مل چکے ہیں، محسن نقوی صاحب سے، آئی جی پنجاب سے مل چکے ہیں، وہ مریم نواز صاحبہ سے مل چکے ہیں، کل یو کے ایمبیسڈر جو ہے وہ بھی ملے ہیں۔ اس ملنے کے ملاقاتوں کے بعد جو انہوں نے محسوس کیا، انہیں جو بو آئی، جو اسمیل کیا، انہیں لگا کہ شاید الیکشن جو ہے وہ مردم شماری کی آڑ میں لیٹ کیا جائے، تو اس لیے آج انہوں نے بیان دینا ضروری سمجھا کہ بروقت الیکشنوں کا انعقاد یقینی بنایا جائے اور عوام کو ووٹ دینے کا حق جو ہے وہ دیا جائے۔ اب نواز شریف صاحب کو ہتھکڑی لگ جانی جی آگے استقبال کی تیاریاں۔ عجب قصہ ہے، عجب داستان ہے کہ ایک صاحب جو اپنی مرضی سے گئے، ان کے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ وہ امام خمینی بن کے واپس آ رہے ہیں، وہ کسی بڑے اس کے جو جلا وطن لیڈر ہوتے ہیں وہ پاپولر ہو جاتے ہیں، عوام ان کے منہ کھولے استقبال کے لیے تیار ہوتی ہے۔ کیا وہ ایسا کوئی مقام ہے؟ خود گئے تھے اسٹامپ پیپر پہ، بھائی نے گارنٹی دی تھی، گارنٹر بھی باہر ہے اور وہ خود بھی باہر ہے، نہ تو انٹرپول کے لیے لانے کا انتظام ہوا، سزا ہوئی تھی انہیں، عدالت سے سزا یافتہ تھے، بہانہ کر کے وہ باہر جاتے ہیں، واپس نہیں آتے، نہ تو عدالت بلاتی ہے۔ ہماری عدالتی نظام بھی بڑا عجیب ہے، ہمارا عدالتی نظام بھی جو کوڑا ہوتا ہے اس پہ چڑھ دوڑتا ہے، اور جو گھوڑا ہوتا ہے اس سے جان چھڑاتا ہے۔ تو ہمارا یہی نظام ہے، اس پہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ کہیں عدالتوں نے ریلیف دے دیے اور کہیں پکڑ کے اندر کر دیا جھوٹے کیسز میں، عدالتی نظام ہے۔ جناب نگران وزیر اعظم سے سوال کیا گیا کہ جناب وہ سابق وزیر اعظم آ رہے ہیں کہ انہوں نے ہتھکڑی لانی ہے یا کی پروگرام ہے؟ تو جناب کاکڑ صاحب فرماتے ہیں کہ قانون کے مطابق ہتھکڑی لگائی جائے گی۔ اس وقت جو بھی حالات ہوئے، یہ ہتھکڑی لگانا جو ہے یہ انتظامیہ کا کام ہے۔ انتظامیہ مناسب سمجھے گی تو ہتھکڑی لگائے گی، اگر نہیں مناسب سمجھے گی تو نہیں ہتھکڑی لگائے گی۔ گویا ان کی طرف سے یہ کوئی وہ نہیں تھا کہ ہتھکڑی لگائی جائے گی، ان کا استقبال کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ ان سے پوچھا گیا ان کی استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں تو آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں وہ یہ کام جو ہے وہ وہاں کی اس کا مقامی حکومت کا ہے جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں، اور انتظامیہ کا ہے۔ قانون کے مطابق اگر ہتھکڑی لگتی ہے تو لگائی جائے گی، اور اگر وہ فیصلہ کرتے ہیں نہیں لگانی تو پھر نہیں لگائی جائے گی۔ اللہ اللہ خیر صلاح، تسی کیوں ایویں کوڑ دے کھپدے ہو؟
تو یہ بات ہے جی، پاکستان کا یہ نظام ہے اس وقت، اور اس نظام کا سلسلہ جو ہے وہ کہاں رکتا ہے جا کر اللہ ہی حافظ ہے۔ ہمارا اور آپ کا رب تعالی حامی ناصر، اور پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔